अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अलबीना और आप देख रहे प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में बात करेंगे NA 249 के हवाले से। इस कॉन्स्टिट्यूंसी में तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज़ को दोबारा गिनती पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक वाहिद जमात है जिसने इस कॉन्स्टिट्यूंसी में इलेक्शंस को जीता, तो वो जो है इससे बिल्कुल जो है अग्री करते हैं, लेकिन बाकी तमाम तर जो जमातें हैं वो इसके अगेंस्ट खड़ी हैं। साथ ही साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से अगर बातचीत की जाए तो डस्का के इलेक्शंस को वो एक्सेप्ट करते हैं, जबकि NA 249 के इलेक्शंस को उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। क्या ये दोहरा मयार है, क्या ये मुनाफकत है, या फिर ये डबल स्टैंडर्ड्स के अलावा जो है ये डेलिबरेटली जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये तरीका कार अपनाती हैं, ये वतीरा अपनाती हैं ताकि जहां पर उनकी पावर है या जहां पे उनको सेलेक्ट किया जाता है या फिर जहां पे उनका इलेक्शन जो है सक्सेसफुल होता है तो वहां पे वो उसको एक्सेप्ट करते हैं, जबकि दूसरी जानिब जहां पे वो इलेक्शंस में बुरी तरीके से जहां पे उनको हार होती है उसको वो एक्सेप्ट नहीं करते। आखिर ये क्या कंफ्यूजन है? पॉलिटिकल पार्टीज खुद ही कंफ्यूज हैं, उनको खुद क्लैरिटी नहीं है। अगर वो खुद क्लियर नहीं है तो फिर क्यों जो है इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर बात नहीं होती? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अगर इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर बात करने का कहा तो तमाम तर जमातों ने इसको अपोज किया। आखिर कब हमारी पाकिस्तान में अपोजिशन अपना जो है एक प्रोडक्टिव रोल अदा करेगी? कब पाकिस्तान में अपोजिशन जो है सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन फॉर द सेक ऑफ क्रिटिसिज्म नहीं करेगी? ये क्या माजरा है, इसको कैसे जो है बेहतर किया जा सकता है, और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तरीका कार ये दुरुस्त है कि 2 ऑर्डिनेंसेस के जरिए जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स को कर देना और 2 मुख्तलिफ ऑर्डिनेंसेस में इसको डिवाइड कर देना, या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को प्रॉपरली एक पार्लियामान में इसके ऊपर डिबेट करनी चाहिए? पार्लियामान से बाहर तो सब अब भी इख्तलाफ कर रहे हैं, अगर पार्लियामान में एक्सेप्ट नहीं होता तो उसके बाद ऑर्डिनेंसेस की तरफ आना चाहिए। क्या ये दुरुस्त तरीका कार है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जल्दबाजी कर रही है? तमाम तर इन मामलों के ऊपर बात करेंगे और साथ ही साथ जो मजीद डेवलपमेंट है उनके ऊपर भी बात करेंगे, और पाकिस्तान का जो है इंटरनेशनल पीस में स्टेबिलिटी में किरदार उसके ऊपर भी बात करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का सऊदी अरब जो दौरा होगा उसमें क्या जो है तमाम तर सिचुएशन होगी, किस तरीके से पाकिस्तान जो अपना पिवटल रोल प्ले करेगा एक रीजन में पीस और स्टेबिलिटी के लिए, किस तरीके से जो है ये हमारे जो इंटरनेशनल जो हमारे बायलैटरल टाइज हैं या मल्टीलैटरल टाइज हैं उसको किस तरीके से इन्फ्लुएंस करेगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ कॉल पर मौजूद है शेख सलाउद्दीन साहब, साबिक MPA हैं MKM पाकिस्तान, उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख सलाउद्दीन साहब, हमारे साथ कॉल पर मौजूद है MKM पाकिस्तान से, क्या आप सुन सकते हैं हमें? जी जी अलमीना, मुझे आवाज आ रही है आपकी? जी सलाउद्दीन साहब, MNA हुआ। जी जी सलाउद्दीन साहब, प्रोग्राम में हम जो है आगाज़ करेंगे NA 249 के हवाले से। NA 249 में पर्टिकुलरली आपने देखा कि किस तरीके से तमाम तर जमातों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर जो है एलिगेशंस लगाए, सवालात उठाए कि वो पुलिस को इस्तेमाल करती रही। सईद गनी साहब के हवाले से भी बात की और बाकी मेंबर्स के हवाले से बात हुई कि उन्होंने जो है इन्फ्लुएंस किया है 249 में, उन्होंने इलेक्शन जो है रिगिंग किया है, उन्होंने पहले भी रिगिंग की तरीका कार स्ट्रैटेजी अपनाई और ड्यूरिंग इलेक्शन भी अपनाई। क्या कहेंगे आप इस पर? बहुत शुक्रिया। देखें, एक तो ये कि NA 249 मैं ये समझता हूँ कि ये तारीख का कम तरीन टर्नआउट रहा इसमें, और जो कि तकरीबन इलेक्शन हुकाम के मुताबिक ये तकरीबन 21% बनता है, और ये डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में, और डिस्ट्रिक्ट वेस्ट की जो कॉन्स्टिट्यूंसी इसमें जो रजिस्टर्ड वोटर हैं वो हैं तकरीबन 339,000। इट मीन्स अगर आप इसको राउंड भी लें 340,000 के करीब होते हैं। तो जहाँ पर इतना कम तरीन टर्न आउट होगा, और वहाँ जो है जब आप शाम के वक्त जबकि जिस वक्त 5 बजे के वक्त जब ये क्लोज होता है, जब इलेक्शन जो हमारे जितने टर्नआउट हुआ, जितने लोग वोटिंग में आते हैं, इंदराज होता है सबका, उसके बाद जो है इसकी काउंटिंग शुरू होती है। काउंटिंग मैं समझता हूँ कि इतना जो जितने भी पोलिंग स्टेशन थे उसमें, तो अगर इन पोलिंग स्टेशंस के अगर मैं अंदाज़ा करूँ तो किसी जगह पर तकरीबन 400, किसी जगह 500, बहुत मैक्सिमम 1000 भी पड़े, तो ये पूरी जितने भी वोटों की काउंटिंग थी ना, वोट्स काउंटिंग मेरे ख्याल में तकरीबन 10 बजे तक रिजल्ट आ जाना चाहिए था। लेकिन जब ये रिजल्ट नहीं आया तो ये मुतनाज़ा बन गया। अब तमाम पार्टीज जो हैं वो खड़ी हो गई कि भाई ये तो इतना देर लगा दी। फिर उसके बाद 11 बजे के बाद इन्होंने तकरीबन क्लोज ही कर दिया था, किसी भी चैनल के ऊपर जो है कोई किसी का रिजल्ट नहीं आ रहा था।
اس وقت تمام پارٹیز نے کہنا شروع کر دیا, اپنے لیٹرز انہوں نے فیکس کرنے شروع کر دیے کہ یہاں پر کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے. تو دیکھیں, ایک تو یہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اور سندھ گورنمنٹ اس کی ذمہ دار ہے کہ اتنا مطلب یہ کہ ایک تو رمضان میں الیکشن میں کووڈ کی وجہ سے تمام پارٹیوں نے لیٹرز لکھے کہ یہ جو ہے اس کو ملتوی کیا جائے, پوسٹ پون کیا جائے اور اس کو رمضان کے بعد کیا جائے, اور جب یہ کووڈ کی صورتحال بہتر ہو جب کیا جائے. لیکن دیکھیں لوگوں کو ایک تو انوالو کیا, لوگ آئے نہیں, اسی وجہ سے کہ ایک تو روزہ تھا سب کا, گرمی شدید تھی, لوگوں کا مطلب کم آنا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ اب وہ کسی کا انٹرسٹ ہی نہیں تھا. جب کسی کا انٹرسٹ ہی نہ ہو تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حلقہ پاکستان کا ایک ایسا حلقہ ہے جہاں پہ تمام اکائیاں موجود ہیں, تمام لنگوسٹک یہ پوری جتنی اس وقت ہمارے پاس زبانیں ہیں وہ تمام زبان بولنے والے لوگ یہاں موجود ہیں. یہ ایک منی پاکستان سمجھ لیں. اور میں ایک اور چیز میں آپ کو بتاتے چلوں کہ یہ کسی وقت متحدہ اقوام پاکستان کے پاس یہ سیٹ رہی ہے, تو لیکن یہ کہ جب ہمارے پاس ڈیلیمیٹیشن ہوئی, اور ایک جو ہے آپ کو یاد ہوگا, میں بلکہ آپ کے توسط سے یہ بات کرنا چاہوں گا, بتاؤں گا بھی کہ دیکھیں جب جسٹس افتخار چودھری صاحب سے ایک بدامنی کیس چلا تھا, کراچی بدامنی کیس, اس کے بعد اس کی حلقہ بندی کو جو ہے وہ ڈسٹرب کیا گیا, اور اس میں ایک ایسی حلقہ بندی کی گئی جہاں پر انہوں نے جو ہے وہ آبادی جو کہ پاک کالونی اور دیگر جگہ مشتمل تھی جس میں اردو اسپیکنگ ایریا زیادہ تھا, تو وہاں سے یہ کٹ کر کے یہ آگے بڑھا دی گئی. اچھا, ایک تو یہ کہ اس میں جب آپ بدنیتی کا عنصر آ جائے, بدنیتی کا فیکٹر آ جاتا ہے, تو یہ آٹومیٹک یہ سسٹم میں جو خرابی آ جاتی ہیں. یہاں پر ایک حلقہ جو کہ جن کو ریپرزینٹ جو لوگ ریپرزینٹ کرتے تھے ان کو ایک الگ کونے میں دھکیل دیا گیا, اور ایک ایسی آبادی کو, آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان بننے کے بعد پارٹیشن کے بعد ہی مہاجر کیمپ بھی ہوا کرتا تھا, جو کہ لوگ باہر سے آئے ہوئے لوگ سارے جو اس وقت جو پارٹیشن کے بعد آئے تھے وہ لوگ بھی یہیں میں مقیم تھے. تو یہ سارا سلسلہ اس طرح سے بنایا گیا کہ یہ ایک بدنیتی کا عمل میں سمجھتا ہوں کہ ڈیلیمیٹیشن میں بھی رہا, ایک بدنیتی کا عمل ڈیورنگ الیکشن اس میں رہا کہ اتنا جو ہے وہ رمضان میں کرنا اور اس طرح سے جو ہے کووڈ کی صورتحال میں کرنا, میں یہ بھی سمجھتا ہوں. اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ آخر میں جب یہ جو الیکشن کے دن یہ روکے گئی چیزیں جو آپ کو لگتا ہے کیا ڈیورنگ الیکشنز جو انفلوئنس کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے؟ دیکھیں میرے خیال میں صبح سے شام تک کچھ نہیں ہوا ہے. صبح سے شام تک تو تعداد ہی اتنی کم تھی, ٹرن آؤٹ میں نے کہا نا اتنا کم تھا کہ وہاں تو کچھ بھی نہیں کیا. لیکن یہ کہ یہ جب 10 بجے کے بعد, بلکہ 11 بجے میرے خیال میں یہ سمجھتا ہوں 11 بجے ہوا تھا کہ جب یہ الیکشن بالکل اس کی جو کاؤنٹنگ ہے وہ روک دی گئی, اور تقریباً 4 سے 5 گھنٹے انہوں نے جو لگائے. اس کے بعد جو تصاویر جو وائرل ہوئی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر سعید غنی صاحب کی, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا سوالیہ نشان ہے کہ یہ تو کورٹس کو بھی جو ہے اس پہ سوموٹو ایکشن لینا چاہیے, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فوراً لینا چاہیے تھا کہ بھئی یہ کیسے بیٹھے ہوئے ہیں جہاں پر یہ فارم 45 جو ہے وہ اس میں سائن کیے جا رہے ہیں. تو یہ چیزیں آ چکی تھی. اسی وجہ سے جب بعد میں رزلٹ اس طرح آیا پیپلز پارٹی کے حق میں, پیپلز پارٹی کہاں تھی؟ آپ یہ بتائیں کہ 2018 کے الیکشن میں انہوں نے جو تمام پارٹیوں کو اگر آپ ایک کاؤنٹنگ دیکھیں گے تو اس کے اندر تقریباً جو ہے پیپلز پارٹی کے جو ووٹ ہیں وہ میرے خیال میں 7,000 کے قریب تھے. تو 7,000 جنرل الیکشن میں لینے والے ایک دم سے انہوں نے جمپ مار دی, اور جبکہ جو ہے دوسری پارٹی جنہوں نے 35,000 لیا تھا یا 23,000 ووٹس لیے تھے, جو جنرل الیکشن کی بات کر رہا ہوں, اور اس میں جو آنے کے بعد بائی الیکشن کے اندر کم ہو گئے. اچھا, پھر اس کے بعد آج ایک جو واقعات ہوئے صبح سے لے کے جو شروع کیے تھے وہ میں بھی سن رہا تھا مختلف چینل پہ, آپ کے چینل پہ بھی میں نے سنا کہ یہ جو جب یہ انہوں نے اسٹارٹ کی کاؤنٹنگ کے لیے, جب یہ بیگ لے کے آئے تو بیگ کھلے ہوئے تھے. بیگ میں سیل یہ تھیلے ہوتے ہیں اس کے ووٹ جس میں سارے ووٹ جمع کیے جاتے ہیں. جب یہ آرو کو چاہیے تھا کہ یہ ساری سیل ہونی چاہیے تھی, یا آپ نے لا کے رکھ دی کہ اب یہ کھلنے والے. اس کے بعد دیکھیں سب سے اہم چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کے پاس فارم 45, اگر ہمارے پاس فارم 45 ہے تو ہم صرف ایک کاؤنٹنگ تو بتا سکتے ہیں کہ اس میں ٹوٹل ووٹس ہیں ہر جتنے بھی الیکشن کانٹیسٹ کیا ہے ان کے اتنے جو ہے ریلیز ہوا تھا, لیکن وہ ایگزیکیوٹ نہ ہو سکا. کیا یہ الیکٹرل ریفارمز کے لیے اگر جانا پڑتا ہے آرڈیننسز کے اوپر, کیا وہ ایگزیکیوٹ ہو پائیں گے؟ الوینا صاحبہ, یہ جو ہے سراسر غیر آئینی ہے.
ہم وہ غیر آئینی کام لیکن نہیں آرڈیننس بھی تو ایز پر کانسٹیٹیوشن ان لافل تو نہیں ہے نا, لیکن ایک طریقہ کار ہوتا ہے لیجسلیشن کا, پہلے پارلیمان میں جایا جاتا ہے, پھر اس کے بعد اپر اور لوور ہاؤس سے جب اپروو ہو جاتا ہے بل سامنے آ جاتا ہے, اور اگر وہ نئی وے آؤٹ نکلتا ہے تو پھر ہم آرڈیننسز کی طرف جاتے ہیں. تو یہ ایک ان کانسٹیٹیوشنل وے تو بالکل بھی نہیں ہے نا, جس پہ کہا جاتا ہے اپوزیشن کی طرف سے اور دیگر جماعتوں سے. میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کے ہوتے ہوئے کوئی بھی آرڈیننس آ رہا ہے وہ غیر آئینی ہے, ان کو بعد میں بھگتنا پڑے گا گورنمنٹ کو. لیکن جب حکومت کے ساتھ اپوزیشن مل بیٹھ کر بات ہی نہیں کرنا چاہتی تو پھر کیا کریں حکومت؟ المینا صاحب بات پتہ کیا ہے, یہ بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ دیکھیں, میں 10 سال رہا ہوں اس پارلیمنٹ کے اندر, ٹھیک ہے نا, مجھے معلوم ہے کہ مختلف پارٹیوں کے ساتھ ہم نے کام کیا, 4 پرائم منسٹر رہے ڈیورنگ مائی ٹینیورز, تو ہر ایک نے اپنے اپنے جو معاملات تھے اس کو الگ رکھ کر پارلیمنٹ کو ہمیشہ جو ہے پارلیمنٹ کے ساتھ انہوں نے لیجسلیشن کیے, ملا کے کیے. دیکھیں یہ چیزیں ہوتی ہیں, یہ حکومت کے اوپر آتی ہے. جو حکومت ہوتی ہے, جو اقتدار, جن کے پاس حکومت اقتدار ہوتا ہے, جو ان کے پاس ہوتا ہے, ان کو چاہیے کہ وہ کس طرح سے تمام پارٹیوں کے ساتھ بیٹھ کر کس طرح بات کرتے ہیں, کیسے کرتے ہیں. اگر یہ بات ہی نہیں کرنا چاہیں, دیکھیے میں ابھی ہم حالانکہ بینگ اے کولیشن پارٹنر ہمارے لیے بھی بہت مشکلات ہیں, ہم بہت سارے معاملات میں گھرے ہوئے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم ان کا ساتھ دے رہے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے کہ کسی بھی جمہوریت کی راہ میں رکاوٹ بنے. کوئی ایسا معاملہ ہے جہاں پہ جمہوریت کا جو ہے وہ پٹری سے اتر جائے, تو ہم یہ نہیں چاہتے, ہم بھی چاہتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت دیکھیں حکومت کو سوچنا ہے, حکومت کے منسٹرز کو سوچنا ہے کہ ہمیں کیسے ان کو منانا ہے, کیسے لے کے آنا ہے, کیسے ٹیبل پہ لانا ہے, کیسے پارلیمنٹ میں لے کے آنا ہے. کیونکہ جب تک ہم پارلیمنٹ سے پاس نہیں کرائیں گے تو یہ ساری چیزیں جو ہیں دھری کی دھری رہ جائیں گے. پھر میرے والی بات ہے کہ ہم پہلے وہ امپلیمنٹ کروائیں جو ہمارے پاس ایگزسٹنگ لا ہیں, وہ بھی نہیں کرا پا رہے ہیں, تو پھر نئے لا بنائیں گے, نئی چیزیں کریں گے, تو پھر ہمیں دیکھنا ہوگا. لیکن اگر آرڈیننس کے ذریعے آتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آرڈیننس کے ذریعے ہمیں کسی کو بھی جو ہے وہ یہ چیزیں قبول نہیں کرنی چاہیے. ہمیں چاہیے کہ ہم پارلیمنٹ کے رہتے ہوئے لیکن سر یہ جو کنفیوژن ہے اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے, جہاں پہ ایک ہی پولیٹیکل پارٹی ایک کانسٹیٹوئنسی کے الیکشنز کو تو ایکسیپٹ کرتی ہے, لیکن دوسرے الیکشنز کو جہاں پہ ان کی ہار ہوتی ہے ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتی ہے. کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کا جو ہے طریقہ کار نہیں, یہ سبھی کا وتیرہ ہے. اب بات یہاں پہ یہ آتی ہے کہ اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں لوپ ہولز تو موجود ہیں, جہاں پہ جس کو ایج حاصل ہوتا ہے وہ وہاں پہ دھاندلی کر لیتا ہے, اور پھر اس کے بعد جیت کے بعد وہ اس کو کہتا ہے عوام نے ہمیں جو ہے ایکسیپٹ کیا ہے, اور اگر وہ ہار جاتے ہیں تو کہتے ہیں ووٹ چوری ہوا ہے. تو اس کا کوئی حل تلاش کرنا تو لازمی ہے. آپ کہتے ہیں کہ آلریڈی الیکٹورل ریفارمز جو ہو چکے ہیں ان کی بھی ایگزیکیوشن نہیں ہوئی, پہلے ان کی ایگزیکیوشن ہو جانی چاہیے. لیکن کون کرے گا, کب کرے گا, جب اتنے پرانے الیکٹورل ریفارمز ان کی ایگزیکیوشن نہیں ہوئی؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کو انیشیٹو لینا چاہیے آپ کے پرانے ریفارمز کو پہلے ایگزیکیوٹ کروائیں؟ دیکھیں اس میں نے کہا نا کہ جو حکومت وقت کا کام ہوتا ہے, اور حکومت وقت یہ سوچے کہ جو ہمارے جتنے بھی اس وقت پینڈنگ لاز ہیں اس کو امپلیمنٹ کروائیں, وہ ضروری چیز ہے. اس کے بعد دیکھیں یہ جو جس طرح آپ نے کہا نا کہ یہ لوگ جو ہے ایکسیپٹ نہیں کریں, ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ کہ سب سے پہلے یہ تو ہے, یہ مسئلہ ہے کہ ہمارے پاس ایجوکیشن نہیں ہے. بہت سارے لوگوں کو بہت ساری چیزیں نہیں پتہ ہیں, جس کی وجہ سے معاملات ہوتے ہیں. اب کیا ہوتا ہے کہ مختلف جو ہمارے چینلز ہیں وہ مختلف طریقے سے جو ہے وہ معاملات کو دکھا رہے ہوتے ہیں, تو اسی طرح لوگ جو ہے وہ اس کو لے رہے ہوتے ہیں. ایکچولی دیکھیں جہاں پر بھی اس طرح کی, جیسے یہ والی سچویشن پہ اگر میں صرف NA-249 کی بات کروں, لیکن NA-249 یہ تو متنازع ہو گیا ہے, یہ تو اتنا زیادہ ہو گیا کیونکہ اس کی ایک تو میں نے کہا نا ٹرن آؤٹ ہی کم تھا, پھر اس کے بعد جو ووٹ ڈلے ہیں, پھر اس کے بعد جو ووٹ کی کاؤنٹنگ ہوئی ہے, اس کے بعد کاؤنٹنگ رکی ہے. آخری سوال بدنیتی کا فرق. ٹھیک ہے سر, مجھے آخری سوال کرنا ہے آپ سے. سر جس طرح ہم جانتے ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب جو آلریڈی سعودی عرب میں ہے, اور وزیر اعظم عمران خان صاحب وہ بھی جانے والے ہیں وزٹ پر, اور یہ پورا ریجنل اسٹیبلٹی اور پیس کے لیے ایک وزٹ ہوگا. اس میں پاکستان کا رول کہاں دیکھتے ہیں, کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں میری تو دعائیں ہیں پاکستان کے وقت کے ساتھ, اور مجھے امید ہے کہ آرمی چیف جو پہلے پہنچے ہیں تو انہوں نے وہ راہ بھی ہموار کر لی ہوگی, اور ہماری حکومت کے لیے آسان ہو گیا ہوگا, اور آسانی سے جا کے وہ اپنے معاملات کو جو ہیں وہ ایشوز کو جو ہیں وہ سیٹل کریں. اور سب سے بڑی بات ہے, دیکھیں ہمارا دیرینہ جو سب سے ہمارا دوستی رہی ہے سعودی عرب کے ساتھ رہی ہے, اور ہماری ایک مطلب بینگ اے مسلم عرب کنٹری کے ساتھ جو ایک معاملات رہے ہیں اور چل بھی رہے ہیں, انشاءاللہ چلیں گے بھی. اور ہم تمام پڑوسی ممالک کے ساتھ پاکستان بھی چاہتا ہے, اور میں اس میں بالکل کئی جگہ کے اوپر میں دیکھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہے, اور انہوں نے کئی جگہ بہت اچھی طرح سے
केस को प्ली किया है, और चाहे वो यूएसए के अंदर हो, चाहे वो यूएनओ के अंदर हो, या दूसरी ओआईसी के अंदर भी है। मैंने देखा है कि इमरान खान साहब ने बहुत अच्छा अपना रोल प्ले किया है, और ये रोल प्ले होना चाहिए। एज ए पाकिस्तानी हमें उनका साथ देना चाहिए, और एज ए तमाम पार्टी, मैं समझता हूँ कि इंटरनेशनल इशू के ऊपर जो भी ऐसे इश्यूज आते हैं उस पर तमाम पार्टी को मुत्तफ़क़ा तौर पर, इमरान खान ज़ाहिर है कि उनको पूरी आवाम ने मैंडेट दिया है, तो फिर उनका साथ देकर अपने जो खारजा पॉलिसी है उसको बेहतर से बेहतर बनाने में मदद की जाए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए शेख सलाउद्दीन साहब। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, उसके बाद प्रोग्राम को कंटिन्यू रखेंगे। आफ्टर शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस ऑन इनसाइड द न्यूज़। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक से कबल हम शेख सलाउद्दीन साहब से बात कर रहे थे एमकेएम पाकिस्तान से। उन्होंने जो है इस बात का इजहार किया कि NA 249 की कॉन्स्टिट्यूंसी में जो इलेक्शंस हुए हैं उनको भी अगर कहा जाए मोस्ट रिग्ड इलेक्शंस तो गलत ना होगा, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बुरी तरीके से जो है इन्फ्लुएंस किया है इन इलेक्शंस को। सईद हनी साहब की कॉन्ट्रोवर्शियल पिक्चर सामने आना, फॉर्म 45 का सिनेरियो क्वेश्चनेबल है, फॉर्म 46 के हवाले से बातचीत जो है वो भी जो है सवालात रेस करती है। साथ ही साथ तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज का यही बयानिया कि जो रीकाउंटिंग हुई है वो भी एक्सेप्टेबल ना हो, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के ऊपर अपना इन्फ्लुएंस होना, आरओ के ऊपर अपना इन्फ्लुएंस होना, ECP और जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है उनका तमाम तर रोल जो है क्वेश्चनेबल रहा है। इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की जहाँ तक बात होती है उसके हवाले से उनका स्टांस ये था कि बहुत सारे रिफॉर्म्स जो हैं वो ऑलरेडी हो चुके हैं, लेकिन उसकी एग्जीक्यूशन ना हो पाई पिछले 10 सालों में। दूसरी जानिब जो तमाम तर ये स्टांस है उस पर उनका यही कहना है कि इन तमाम तर सिचुएशन को बेहतर इस तरीके से किया जा सकता है कि पार्लियामान में इसके ऊपर गुफ्तगू हो। नाज़रीन, प्रोग्राम को कंक्लूजन की तरफ लेकर जाएंगे। कंक्लूजन में जाते जाते जो अपडेट है उसके हवाले से मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगी। जिस तरीके से आप लोग जानते हैं कि 7 मई से जो है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का सऊदी अरब को जो है विज़िट है, और ये जो लास्ट विज़िट था वो अगस्त में हुआ था पाकिस्तान की तरफ से। इसमें रीज़न इसका ये था कि जब OIC के हवाले से शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक स्टेटमेंट दिया था, और वो स्टेटमेंट जो है उस सऊदी अरब के हवाले से था, तो सऊदी अरब ने पाकिस्तान से और कश्मीर के रोल के ऊपर पर्टिकुलरली उन्होंने बात की थी। तो इस पर जो है सऊदी अरब ने नाराज़ होकर अपनी तमाम जो असिस्टेंट थी पाकिस्तान से, वो असिस्टेंस जो है वापस ले ली। फिर बीजिंग को जो है बीच में आना पड़ा, और चाइना ने पाकिस्तान का हमेशा की तरह साथ देते हुए जो फर्दर लोन और तमाम तर चीज़ें थी उसको बैलेंस करने में पाकिस्तान का जो है साथ दिया। अब जो जिस तरीके से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब मौजूद हैं ऑलरेडी वहाँ पर, और अब जो है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब भी उनको ज्वाइन करेंगे बायलैटरल टाइज को मजबूत करने के लिए, पर्टिकुलरली पाकिस्तान और सऊदी ताल्लुकात जो बाहमी ताल्लुकात है उसके ऊपर भी ज़्यादा फोकस्ड रहेंगे। देखना ये है कि क्या ये सिर्फ और सिर्फ बायलैटरल टाइज के लिए जो है एक मीटिंग होगी, या फिर ये मल्टीलैटरल टाइज के लिए भी हो सकती है, जिस तरीके से तमाम तर खित्ते के रीजन के पीस और स्टेबिलिटी के लिए होगा। पाकिस्तान का रोल दुनिया भर में अफगानिस्तान के मामले में कहीं पर नहीं छुपा हुआ। पाकिस्तान ने अपना उसमें बहुत पिवटल रोल प्ले किया है। जिस तरह ज़ल्मी खलीलजाद के हवाले से तमाम तर अपडेट्स पाकिस्तान उसमें जो है अपना एक कम्प्लीटली पिवटल रोल प्ले करता रहा। US और अफगानिस्तान के दरमियान डायलॉग कराता रहा। मजीद CPAC के हवाले से भी अगर हम बात करें तो स्टेबिलिटी और पीस जब तक नहीं होगा तब तक ये तमाम तर जो प्रोजेक्ट है वो भी अकम्प्लिश नहीं हो सकता। देखते हैं कि मजीद जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का विज़िट है उसके बाद क्या फर्दर अपडेट्स आती हैं, और उसके बाद जो है हम प्रोग्राम में इस मौजू के ऊपर भी बात करेंगे। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़। गॉड ब्लेस यू ऑल।